قیامت مرحبا، ماہ تسابیح قیامت مرحبا، 1442 ہجری کے ماہ رمضان المبارک کی آج چاند رات ہے، اور رمضان المبارک کی چاند رات میرے مرشد غوث پاک شہنشاہ بغداد کی ولادت ہوئی تھی، تو آج جشن ولادت غوث اعظم بھی ہے. میرے غوث کی آمد مرحبا، میرے پیر کی آمد مرحبا، پیروں کے پیر کی آمد مرحبا، روشن ضمیر کی آمد مرحبا، دستگیر کی آمد مرحبا، سلطان ولایت ولیوں پہ حکومت، شہباز خطابت فانوس ہدایت، سرتاج شریعت ہے رب کی نعمت، اللہ کی رحمت ہے باعث برکت، ہے صاحب عزت ہے بحر سخاوت دریائے کرامت، فرماؤ حمایت ٹل جائے مصیبت، اے مخزن عظمت غوث پاک، اے ماہ ولایت غوث پاک، کمزور کی طاقت غوث پاک، ہو میری شفاعت غوث پاک، دلواؤ جنت غوث پاک، دلوائیے جنت غوث پاک، دو شوق عبادت غوث پاک، دو ذوق تلاوت غوث پاک، اسیاں سے ہو نفرت غوث پاک، نیکی کی دو الفت غوث پاک، دو بدیوں سے نفرت غوث پاک، سرکار کی الفت غوث پاک، دو اپنی محبت غوث پاک، بے کس کی حمایت غوث پاک، بے بس کی راحت غوث پاک، بے بس کی رحمت غوث پاک، مسکین کی دولت غوث پاک، محتاج کی ثروت غوث پاک، ہو آپ کی حیبت غوث پاک، وہ آپ کی حیبت غوث پاک، وہ آپ کی حیبت غوث پاک، جنوں پہ حکومت غوث پاک، دو دید کا شربت غوث پاک، میں کر لوں زیارت غوث پاک، دے دو یہ سعادت غوث پاک، میں دیکھ لوں تربت غوث پاک، جب ہو میری رحلت غوث پاک، جب ہو میری رحلت غوث پاک، جب ہو میری رحلت غوث پاک، دیکھوں تیری صورت غوث پاک، دیکھوں تیری صورت غوث پاک، دیکھوں تیری صورت غوث پاک، دو جذبہ خدمت غوث پاک، دو نیکی کی دعوت غوث پاک، مرحبا یا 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 غوث پاک، سبحان اللہ سبحان اللہ.